اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستوں، کچھ دوستوں نے مجھ سے ریکویسٹ کی، میسجز کیے، کہا کہ سہیل بھائی ہم نے آپ کا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے لیکن ہمیں نوٹیفیکیشن نہیں آتا جب بھی آپ کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے چینل تو سبسکرائب کر لیا لیکن ساتھ والے جو بیل آئیکون کا بٹن ہے اس پہ آپ نے کلک نہیں کیا۔ اگر آپ اس پہ کلک نہیں کریں گے تو آپ کو جو بھی میں نیو ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں وہ آپ کو کبھی نہیں نوٹیفیکیشن آئے گا ان کا۔ تو اس کا آسان طریقہ یہی ہے کہ آپ جیسے چینل سبسکرائب کریں گے اس کے بعد ساتھ ایک چھوٹا سا بیل آئیکن کا بٹن شو ہو جائے گا، اس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کو جو بھی ویڈیوز میں اپلوڈ کروں گا وہ آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے مل جائیں گی۔ اور اس کے بعد جن بھائیوں نے پہلے سے چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے اور ان کو نوٹیفیکیشن نہیں آ رہے وہ بھی اسی طرح جا کے دیکھیں، اگر انہوں نے بیل آئیکن کے بٹن پہ کلک نہیں کیا ہوا تو وہ کلک کریں تاکہ آپ کو نیو اور پرانی ویڈیوز ملتی رہیں۔ Thank you.
शाबाश जय जय